بسم الله الرحمن الرحيم ترجیحات اپنی سوچیں اپنے انداز اپنے ٹائم ٹیبل بدلنے ہوں گے نماز میں خوبصورتی لانے کے لیے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ نماز کو نماز کا انتظار کریں. وہ دل جو نماز کا منتظر ہے اس دل کے اندر انشاءاللہ خشوع ضرور آئے گا. اور ویسے بھی حدیث دہرائیں کہ سات خوش نصیب لوگ جن کو قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی ان میں سے ایک کون سا ہے؟ جس کا دل مسجد سے جڑا ہے. تو دل مسجد سے جڑا ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ نماز کا منتظر ہے, نماز کے وقت کا انتظار کر رہا ہے, اسی کو ویٹ کر رہا ہے, اس کو لک فارورڈ کر رہا ہے, جماعت میں حاضری کا انتظار کر رہا ہے. تو جس کا دل نماز اور جس کا دل مسجد سے جڑا ہے انشاءاللہ اس کو عرش الٰہی کے سائے میں جگہ بھی ملے گی, لیکن دنیا میں اس کی نماز میں اس کو خشوع بھی ملے گا. تو نماز کا انتظار کر لیجیے, نماز کے منتظر رہیں. اللہ